أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين حضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنگلہ دیش کی تاریخ میں آج کی عظیم دو تین دن ہمارا جو گزرا یہ بہت ہی عظیم ہے ہمارے لیے. اور بنگلہ دیش کی طرح سے ہر داری بہت دنوں کی تاریخ ہے یہاں پر. اور روایتی حضا خانے اور مجلس نوحہ ہر طرح کی جو سے وہ یہاں ہوتی ہے. وہاں پر محرم اور ہر طرح کی مجلس ماتم اور دار محفل سب ہوتے ہیں. تو ایسے فخر ہے کہ اب ہم لوگ ایسے شخص کو یہاں پر لا سکے ہیں جو نہ صرف پاکستان انٹرنیشنلی ان کا نام اتنا فیمس ہے کہ وہ جو بنگلہ دیش میں قدم لائے یہ ہم لوگوں کے لیے بہت ہی خوش نصیبی ہے. ہمارا محمد وعلی محمد وعلی.